نام علی پر، اس لیے مسکرا پڑتا ہوں میں، پاک ہے میرا لہو اظہار ہونا چاہیے، پاک ہے میرا لہو اظہار ہونا چاہیے۔ ذاکر کریم کربلا، عکاسِ غمِ اولادِ رسول، جناب سید یاسر عباس شمسی صاحب کوٹلی سیداں، ان کے بعد سائیں کیسر عباس صاحب کیلیاں والا، ان کے علاوہ جناب محسن شاہ صاحب بدین، جناب کاشف رضا بیل صفدر رضا بانوے موڑ، بزرگ ذاکروں میں سید مشتاق حسین شاہ صاحب، ملے غلام جعفر تیار صاحب، پیر مزمل حسین شاہ صاحب، سید ذریت عمران شرازی صاحب، غلام اصغر بلوچ صاحب، انشاءاللہ آپ بھی یہیں پہ، ہم بھی یہیں پہ، یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا۔ برعظمت آل محمد صلوات۔ ٹھیک، صلوات پڑھو آلے محمد دی ذات رل کے۔ جویں ذکر سونے، جویں ذکر دوارے سونے، سونے جی صلوات پڑھو سارے بزرگ بھائی۔ مجلس باغ دی قبولیت واسطے بلند تر صلوات، صلی اللہ محمد و آل محمد۔ اپنے اپنے مرحومین دے درجات دی بلندی واسطے کھلے دل دے نال صلوات پڑھو۔ بارہویں اگر سرکار حجت خدا بقیت اللہ قائم آل محمد بادشاہ دی آمد و سلامتی دیکھی بند کر کے صلوات پڑھو۔ صلی اللہ محمد و آل محمد۔ دعائے ظہور امام زمان علیہ السلام، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم قل لولیک الحجۃ ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل و النہار ولیا و حافظا و قائدا و ناصرا و دلیلا و عینا حتی تسکنہ ارضک طوعا و تمتعہ فیہا طویلا۔ یا رب محمد و آل محمد و عجل فرج آل محمد، یا کاشف الکربی عن وجہ الحسین اکشف کربی بحق اخیك الحسین علیہ السلام، یا سیدتی یا مولاتی یا فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ وسلم۔ سلوات پڑھو سارے حضرات رل کے۔ جڑے حضرات اپنی دعاواں التجاواں لے کے کائنات دے وارثاں دے دربار وچ رویا، میری یہ دلی دعا ہے سردار ساڑیاں تے تھوڑیاں ساریاں دی دعاواں پوریاں فرماواں۔ میرا مالک سانوں تے تھانوں کسے دا محتاج نہ کرے، کیونکہ وقت بالکل محدود، اور میں انشاءاللہ اپنے وقت دے اندر رہ کے وقت دے اس عظیم ترین گھرانے دی شان جناب تک پہنچاونا چاہندا جنہاں دا وجود وقت تو بھی پہلے تو ہے۔ بسم اللہ۔ میں بابا سید مزمل حسین شاہ، انہاں دا میں ادنا جنا کر انہاں دا شاگرد، اور میں جتنا وقت پڑھ سکاں انتہائی خلوص محبت اور عقیدت دے نال عبادت سمجھ کے وقت نوں ویدیا ہویا، رسول عرش پہ جا کے خدا سے ملتے ہیں۔ بسم اللہ۔ ترلے پا کے، واسطے پا کے، ممبر تے زیادہ ہل جل کے داد میں لینی کوئی نہیں، لفظاں دی ذاکری ہے۔ اور ویسے بھی صادق آل محمد بادشاہ دا ارشاد گرامی ہے، بڑا کنجوس ہے وہ بندہ، بڑا کنجوس ہے وہ بندہ، جڑا ساڈے فضائل سنے پھر اس نو سمجھے، معرفت بھی رکھتا ہوئے، سمجھدا بھی ہوئے، پھر جان بوجھ کے بولے نہ، تائید نہ کرے، وہ بندہ بہت کنجوس ہے۔ تو سردار دے منن والے عاشق خوبدار دیوانے مستانے بیٹھے ہو، رسول عرش پہ جا کے خدا سے ملتے ہیں، ود بیادہ رسول عرش پہ جا کے خدا سے ملتے ہیں، سرگود علیہ و حسین کرب و بلا میں بلا کے ملتے ہیں۔ آئے بسم اللہ خیر ہو۔ جی جی ڈر کے نہیں بولنا میرے نال، رسول عرش پہ جا کے خدا سے ملتے ہیں،
حسین کرب و بلا میں بلا کے ملتے ہیں اور بتانے آئے ہیں میدان میں علی اصغر کے دشمنوں سے بھی ہم مسکرا کے ملتے ہیں. آؤ بھائی اٹھو. بہت مہربانی بانی اند, بہت شکریہ. میرا محترم میں چاہتا اپنے وقت دے اندر میں جناب نو اپنا لکھے ہوئے ایک دو قصیدہ سناوا اور مسائب میرے بعد بادشاہ پڑھ سین. اجازت ہے میں جناب نو قصیدہ سناوا؟ سارے دی مرضی ہے. پڑھو سلوات آل محمد دی ذات تے سارے رل کے. نہیں سلوات سارے مل کے تے بلند آواز دے نال پڑھو. صلی اللہ. ایک نعرہ بھی ہوئے نجف دیوالی دے نام دا. زمانے کے لوگوں کو جو بھی ہے کافی. زمانے کے لوگوں بسم اللہ میں پہلے اکھے ترلے نہیں پانے. اگر تو میرا لفظ جناب دے میارے سماعت دے پورا اترے پھر سخیاں دے منن والے کنجوس ہی تھانو سجدی نہیں. زمانے کے لوگوں اس تو زیادہ جلدی تے میں کر نہیں سکدا. جو بھی ہے کافی. زمانے کے لوگوں سرگوں دے بل کے پورے ملک دا عظیم اجتماع چار بندے نال لے کے لاؤڈ سپیکر اگے کھڑ کے اعلان کر کے میں پیادا زمانے کے لوگوں کو جو بھی ہے کافی. سمجھ آ رہی نا جی سارے آنے. مثلاً میرا محترم کچھ میرا ایسن جڑے آدن بینک بیلنس تھوڑا زیادہ ہو جاوے حسرت ہے خواہش ہے کچھ ایسے نہ دن مکان چھوٹا زیادہ بڑا مل جاوے کچھ دن کار مہران کدی کرولا مل دی ہوگی بی ایم ڈبلیو مل جاوے مرسڈیز مل جاوے براڈو مل جاوے. میرے گل کرن دا مقصد اے ہے بندے رج دے انجی گل لینا. مگر میں سیدہ امام حسین بادشاہ دا بہت چھوٹا جا مدا خان سرگوتے دے عظیم اجتماع وچ میں اعلان کر کے پیا دا شیعہ نے حیدر قرار نو اینا شاہین دی لوڑ نہیں. سانو ملنگا نو ادارا نو حمدارا نو دیوانیا نو سردار دے مستانے نو جڑی شاہ چاہی دی ہے نا وہ میں جناب نو دس کر لگا. بسم اللہ توجہ ہو گئی ان گل سنے میری. زمانے کے لوگوں کو جو بھی ہے کافی. ہمیں مرتضیٰ کی رلا ہی بڑی ہے. آئے ہائے بسم اللہ ملک صاحب میں بسم اللہ کہہ رہا سارے بولے جو یا ولی حق دا ولی ذات بھی ہو گئی مزید دعا حاصل کرن واسطے. جدا جدا بیٹھا میں پیادا زمانے کے لوگوں کو جو بھی ہے کافی. زمانے کے لوگوں دیکھے میرے پاس سے گل سمجھے فردسانی عرض کرنا چاہتا زمانے کے لوگوں کو جو بھی ہے کافی. زمانے کے لوگوں کو جو بھی ہے کافی. ہمیں مرتضیٰ من کر ولا وہاں کیا کرو گے. من کر ولا کیوں وہاں کیا کرو گے کہ اس جرم کی تو سزا ہی بڑی ہے. ہائے بسم اللہ بسم اللہ یا ولی حق دا ولی و منکر بلا کے وہاں کیا کرو گے کہ اس جرم کی تو سزا ہی بڑی ہے. جڑا علی بادشاہ دا دشمن ہے نا قصور اس دا نہیں. چپ کر گئے گل ہے ہی چپ کرن علی. جڑا علی دا دشمن ہوئے قصور اس دا نہ ہوئے کیویں ہو سکتا ہے. پریشان نہ ہو آ میں تینوں دساں اصل مجرم کون ہے اصل خطاوار کون ہے اصل قصور وار کون ہے. شیر تے اور میں پیادا باغ میں خدا مصطفیٰ بولتا ہے علی
بسم اللہ جی بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا میں بسم اللہ کرا اصل مجرم نہ ہے میں شیر پورا نہیں کیتا اصل مجرم کون ہے اصل خطا وار کون ہے اصل قصور وار کون ہے شیر تے اور میں پیادا بات میں خدا بسم اللہ کرا بسم اللہ جی پھر آگا جی میں بسم اللہ کرا سارے دی مرضی جی پھر آگا حکم دی تمیل اج میں پیادا بسم اللہ یہ بھی ایک صلاح ہے ایک مشورہ ہے کو من لوے اس دی مرضی کو نہ منے اس دا مقدر تے اس دا نصیب اگر اجازت دیو تے اس عظیم اجتماع وچ میں صلاح دیواں سارے دی مرضی ہے صلاح دیواں حج آ کے حیدری
यार मेहनत पसंद लोगो बिस्मिल्लाह करा सलाह दे रहे हैं मशवरा है बिस्मिल्लाह हाँ भाई मन या न मन मन या न मन मन या न मन गल तू है तलज पाले इससे से जाने या अली मन या न मन मन या न मन मन या न मन गल तू है तलज पाले अली मन या न मन मन या न मन मन मेरा कर्म में हक लिखना तलज पाले अली हक पढ़ना बगैर डर दे बगैर खौफ दे बगैर लालच दे अपना अकीदा जमाने नु दसना मैं सैयदा ऐलान करके पैदा हक सिर्फ और सिर्फ अली है हकदार है मुस्तहिक के मदद फरमाओ बरहमत आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाजिर होना जी।